अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ रिजवान अशरफ। आज मेरे पास दो खबरें मौजूद हैं, बहुत अहम तरीन और बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ है। एक तो ये है कि नवाज शरीफ अपने भाई शहबाज शरीफ की हुकूमत के पीछे पड़ गए हैं और उन्होंने ये फैसला कर लिया है कि इस हुकूमत को अब घर भेज के ही दम लेना है। इस हुकूमत को घर भेजने की ठान ली है। उसकी क्या वजह है, इसके पीछे मुहर्रिकात क्या है, इसके पीछे कहानी क्या है कि नवाज शरीफ अपने ही भाई शहबाज शरीफ की हुकूमत को क्यों घर भेजना चाहते हैं, जबकि मरियम नवाज के लिए वो बिल्कुल एक सॉफ्ट कॉर्नर रखते हैं। और अब उनकी सारी तवज्जो जो है वो मरियम नवाज के ऊपर है कि मरियम नवाज की गवर्नमेंट को कंटिन्यू करवाया जाए और ऊपर से शहबाज शरीफ की गवर्नमेंट को उड़ा दिया जाए। ये क्या कहानी है, क्या मामला है, इस बारे में मेरे पास खबर मौजूद है, वो आपके साथ में शेयर करता हूँ। सेकंड ये कि जो इस्टेब्लिशमेंट है, इस्टेब्लिशमेंट की जानिब से इमरान खान की रिहाई का फैसला कर लिया गया है और इस्टेब्लिशमेंट या तो ईद से पहले या फिर ईद के फौरी बाद जो है इमरान खान को रिहा कर सकती है। और ये जो आखिरकार रिहाई होनी है, ये होनी तो अदालतों के ज़रिए से है, लेकिन जितनी देर तक इस्टेब्लिशमेंट नहीं चाहेगी उतनी देर तक आखिरकार ये रिहाई नहीं हो सकती। लेकिन अब क्योंकि इस्टेब्लिशमेंट की जानिब से फैसला किया गया है, इसलिए इमरान खान की रिहाई जो है बहुत जल्द या ईद से पहले या ईद के फौरन बाद ये होने जा रही है। इसके बारे में दो खबरें मेरे पास मौजूद हैं, पहली नवाज शरीफ से मुतालिक, दूसरी इस्टेब्लिशमेंट से मुतालिक कि इस्टेब्लिशमेंट ने ये फैसला क्यों किया और इस्टेब्लिशमेंट को क्या नज़र आ रहा है, आगे हालात किस किस्म के बन रहे हैं जिसकी वजह से ये फैसला किया गया है। सबसे पहले मैं आपको ब्रेकिंग न्यूज़ दे दूँ, बड़ी खबर दे दूँ, वो है नवाज शरीफ से मुतालिक, वो है शहबाज शरीफ से मुतालिक, इस हुकूमत से मुतालिक, और किस तरीके से नवाज शरीफ शहबाज शरीफ आमने सामने आ चुके हैं और नवाज शरीफ ने शहबाज शरीफ की हुकूमत का तख्ता उलटने का मंसूबा बना लिया है। देखिए, यहाँ पर लोग बड़ी बातें करते हैं। मैं आपको एक बात बता दूं कि जो इक़्तिदार की जंग होती है वो बड़ी बेरहम होती है, बहुत बेरहम होती है। वो नहीं देखती, इक़्तिदार की जो जंग है वो नहीं देखती कि कोई सामने भाई खड़ा, सामने बाप है, सामने बेटा है। इक़्तिदार की जो जंग होती है वो हमेशा मफाद के लिए, इक़्तिदार के लिए होती है। उसमें रिश्तों की कोई अहमियत नहीं होती, उसमें दोस्तों की कोई अहमियत नहीं होती, उसमें दोस्ती दुश्मनी को नहीं देखा जाता, ना रिश्तों को देखा जाता है। सिर्फ और सिर्फ मफाद और इक़्तिदार तक पहुंचने का रास्ता देखा जाता है। और कभी कभी ऐसी स्टेज आ जाती है कि जिन लोगों ने आपके साथ धोखा किया होता है, वो चाहे आपके अपने हो या पराए हो, कोई भी हो, उनसे आप बदला लेने की ठान लेते हैं। तो अब जो फैसला किया गया नवाज शरीफ की जानिब से वो इसी कॉन्टेक्स्ट में किया गया है। एक तो पहला वो वाला फॉर्मूला अप्लाई होता है कि यहाँ पर आपस में जो दोनों के दरमियान एक बरादराना ताल्लुक़ है, एक भाइयों वाला ताल्लुक़ है, शहबाज शरीफ और नवाज शरीफ के दरमियान छोटे भाई का और बड़े भाई का जो ताल्लुक़ है, इन्होंने इस ताल्लुक़ को पस पुश्त डाल दिया और इक़्तिदार की खातिर एक दूसरे के साथ इन लोगों ने चालें चली और धोखा किया। पहले नवाज शरीफ जो है वो शहबाज शरीफ को कंट्रोल करता रहा और शहबाज शरीफ को हमेशा पंजाब की हद तक महदूद रखा और उसके ख़ानदान को जो है हमेशा से दीवार से लगा के रखा। लेकिन जैसे ही शहबाज शरीफ को मौका मिला, ये पिछले 2 सालों से जो PDM की पहली गवर्नमेंट बनी और अब जैसे ही मौका मिला, हल्का सा इशारा मिला, हल्की सी आंख मारी है शहबाज शरीफ को, तो शहबाज शरीफ ने फ़ौरन से ये ऑफ़र कबूल की है और वज़ीर आज़म बनना पसंद किया। फिर दूसरी मरतबा भी वज़ीर आज़म बन गया, अपने भाई नवाज शरीफ की पीठ में छुरा भोंक के। तो ये तो पहली वो बात है कि सियासत बड़ी बेरहम होती है और इसके अंदर हमेशा मफादात को देखा जाता है, हमेशा जो है वो अपने फ़ायदे को देखा जाता है और इक़्तिदार को देखा जाता है। तो यहाँ पर नवाज शरीफ ने भी अपनी हमेशा सियासत को देखा, शहबाज शरीफ ने भी अपनी हमेशा सियासत को देखा और उसके मुताबिक ही इन्होंने फैसले किए। अब ये जो शहबाज शरीफ ने जिस तरीके से नवाज शरीफ की पीठ में छुरा भोंका, उसमें कुछ वाक़यात हैं। एक तो ये कि यहाँ पर जब पहली मरतबा शहबाज शरीफ को वज़ीर आज़म बनने का मौका मिला, तो शहबाज शरीफ ने ना सिर्फ अपनी सेटिंग कर ली, अपने मामलात सेट कर लिए, अपनी अंडरस्टैंडिंग बना ली,
اپنے لیے NRO حاصل کر لیا. بعد میں جا کے جب اس نے سب کچھ کر لیا، اپنی سیٹنگ بھی بنا لیے، اپنے معاملات بھی طے کر لیے، اپنے لیے NRO بھی لے لیا، اپنے کیسز بھی معاف کروا لیے، سب کچھ طے ہو گیا، اس کے بعد اس نے پھر نواز شریف کے لیے NRO، نواز شریف کے کیسز معاف کروا کے نواز شریف کے لیے ایک NRO حاصل کیا. لیکن نواز شریف کے لیے جو اقتدار کا راستہ ہے وہ ہمیشہ کے لیے بند کروا دیا، کیونکہ خود جو ہے وہ اقتدار کا راستہ، اب خود جو ہے اس نے اقتدار تک پہنچنا تھا اور وہاں پر یہ اپنا قبضہ حاصل کر چکا تھا. پارٹی کے اوپر بھی اس نے قبضہ حاصل کرنے کی کوشش کی، لیکن کم از کم اقتدار تک جو ہے اس نے اپنا قبضہ مضبوط کر لیا تھا، اس نے اپنا کنٹرول جو ہے وہ قائم کر لیا تھا، جس کی وجہ سے نواز شریف کے ساتھ اس نے یہ 2 نمبری کی کہ نواز شریف کو سبز باغ دکھا کے، کرسی دکھا کے، وزیر اعظم ہاؤس دکھا کے، سجی دکھا کے کھپی ماری، پاکستان تو لے آئے اور یہاں پر یہ کہا کہ آپ آتے ساتھ ہی کرسی پر آئیں گے، وزیر اعظم ہاؤس کی کرسی کے اوپر آئیں گے. لیکن آیا کہاں؟ نواز شریف آٹے کے توڑے پر. تو یہ جو دھوکہ کیا یہ شہباز شریف نے دیا. اب جو ہے نواز شریف نے شہباز شریف سے دھوکہ لینے کا، دھوکے کا بدلہ لینے کا فیصلہ کر لیا، اور اس کے لیے اب نواز شریف نے اپنے بندوں کو میدان میں اتار دیا ہے، اپنی پارٹی کے لوگوں کو. اب اس میں رانا ثناءاللہ اور میاں جاوید لطیف دونوں میدان میں آ چکے ہیں، اور ان کی جانب سے جو باتیں کی جا رہی ہیں، ان کی جانب سے جو کہانیاں بیان کی جا رہی ہیں، وہ اس بات کا ثبوت ہے کہ اب شہباز شریف کی حکومت کو رہنے نہیں دینا، شہباز شریف کی حکومت کو ٹکنے نہیں دینا. کیونکہ جس طریقے سے رانا ثناءاللہ، جس طریقے سے میاں جاوید لطیف اور بھی بہت سارے لوگ جو اس حکومت کے اوپر تنقید کر رہے ہیں، اس حکومت کے اوپر انگلیاں اٹھا رہے ہیں، اس حکومت کے اوپر ان کی جانب سے جو باتیں کی جا رہی ہیں وہ بڑی معنی خیز ہیں. رانا ثناءاللہ بار بار یہ بات کر رہے ہیں کہ یہ ہماری حکومت ہے ہی نہیں، یہ تو بے اختیار قسم کی حکومت ہے، یہ نون لیگ کی حکومت ہو ہی نہیں سکتی، یہ نواز شریف کی حکومت ہے ہی نہیں. اور اس میں ڈیفیکٹو پرائم منسٹر ایک قسم کا جو پہلے اسحاق ڈار نے بنا تھا، پہلے تو فارمولا جو نواز شریف کے دماغ میں تھا وہ یہ تھا کہ پرائم منسٹر میں ہوں گا، ڈیفیکٹو پرائم منسٹر مریم نواز ہوگی، اور پنجاب جو ہے اسی طرح سے میں کسی اور کے حوالے کر دوں گا. لیکن یہاں پر بالکل صورتحال بدل گئی. یہاں پر شہباز شریف نے اپنی باری لگا لی، شہباز شریف وزیر اعظم بن گیا. اس کے بعد نواز شریف نے سوچا کہ اگر وزیر اعظم یہ بن گیا ہے تو اسحاق ڈار کو ڈیفیکٹو پرائم منسٹر بنا دیا جاتا ہے، لیکن وہاں بھی راستہ بند کر دیا. تو اس وجہ سے اب یہ فیصلہ کیا گیا ہے نواز شریف کی جانب سے کہ میں نے ہر صورت میں شہباز شریف سے بدلہ لینا ہے اور اس حکومت کو گھر بھیجنا ہے. اور رانا ثناءاللہ نے جو باتیں کرنا شروع کر دی ہیں اسے صاف مطلب ظاہر ہوتا ہے. رانا ثناءاللہ نے کہا ہے کہ یہ ڈیفیکٹو پرائم منسٹر آج کل محسن نقوی ہے، بلکہ اس کے پاس ہی ساری پاور اور اختیارات ہیں، اور اس وقت کابینہ کے اندر جو زیادہ تر لوگ موجود ہیں، کابینہ کے اندر جو منسٹرز ہیں وہ ساری اسٹیبلشمنٹ کے ہیں. ساری گورنمنٹ اس وقت اسٹیبلشمنٹ کو چلا رہی ہے، اسٹیبلشمنٹ اس گورنمنٹ کو چلا رہی ہے، اور ساری گورنمنٹ جو ہے وہ اسٹیبلشمنٹ کے ہاتھ میں ہے. یہ کیٹیگوریکلی یہ بات رانا ثناءاللہ نے کی ہے، اور یہ رانا ثناءاللہ نے بہت بڑی بات کی ہے. اسی طرح سے میاں جاوید لطیف تو اب کھل کر میدان میں آ گئے ہیں. انہوں نے کہا ہے کہ یہ حکومت ہماری ہے ہی نہیں، کیونکہ ہمیں تو جتوایا گیا ہے، ہم تو ہارے ہوئے تھے، ہم تو بالکل ہار چکے تھے، ہمیں تو پتہ لگ گیا تھا، اور 8 فروری کی رات کو ہم ہارے ہوئے تھے، لیکن 9 فروری کو فارم 47 کے مطابق ہمیں رزلٹ دیے گئے، ہمارے نتائج تبدیل کیے گئے اور ہمیں جتوایا گیا، جبکہ ہمیں عوام نے نہیں جتوایا، کسی اور نے جتوایا، اور یہ وہی حکومت ہے، وہی لانے والے ہیں. تو میاں جاوید لطیف نے کہا کہ مجھے بھی آفر ہوئی خراتی سیٹ کی، لیکن میں نے انکار کر دیا، اور مجھے بعد میں دھمکی دی جاتی تھی جب میں کہتا تھا کہ میرٹ کے اوپر اس معاملے کی تحقیقات کی جائے، یہ جو میرے ساتھ دھوکا ہوا ہے یا میری جو سیٹ آپ لوگوں نے چرائی ہے اس کے اوپر تحقیقات ہونی چاہیے. تو وہ مجھے آگے سے دھمکی دیتے تھے کہ اگر آپ نے یہ اس طرح کی بات کی، یہ جاوید لطیف کو کہا جاتا تھا کہ اگر آپ نے اس طرح کی بات کی تو یہ جو حلقہ ہے 130 کا لاہور کا میاں نواز شریف کا یہ کھول دیا جائے گا. اس سے آپ اندازہ کر سکتے ہیں کہ یہاں پر صورتحال کیا ہے. تو میاں جاوید لطیف بھی کھل کر میدان میں آ گیا ہے، اور یہ وہ کھلاڑی ہے جو کہ نواز شریف کے کھلاڑی ہیں. نواز شریف نے ان کو میدان میں اتارا ہے، اور نواز شریف کی وجہ سے یہ لوگ میدان میں آئے ہیں. اب تو یہ ایک معاملہ ہو گیا، ان کی آپس کی لڑائیاں شروع ہو چکی ہیں، اور اب نواز شریف شہباز شریف کی حکومت کو ختم کر کے ہی کام لے گا. دوسری جانب اسٹیبلشمنٹ کی جانب سے عمران خان کی رہائی کا فیصلہ کیا جا چکا ہے، اور اسٹیبلشمنٹ نے جو فیصلہ کیا اس کے بعد آپ کو
اندازہ ہوگا آپ کو اگلے چند دنوں میں پتہ لگ جائے گا، کیونکہ ایونٹس اس طرف جا رہے ہیں. 9 مئی کے مقدمات میں کلیئرنس ہو رہی ہے، عدالتوں سے ریلیف مل رہا ہے، توشہ خانہ کیس فارغ ہو چکا ہے، سائفر کیس فارغ ہونے جا رہا ہے، اور کے پی گورنمنٹ کو اسپیس ملنا شروع ہو گئی ہے. یہ وہ تمام اقدامات اور تمام چیزیں اور تمام سگنل ایسے ہیں جو کہ عمران خان کے ساتھ کوئی انڈرسٹینڈنگ یا معاملات طے کرنے کے حوالے سے ہیں، اور عمران خان کی رہائی یا تو عید سے پہلے یا عید کے فوراً بعد ہو سکتی ہے.